इंजील के 28वें बाब में आयत से पढ़ेंगे। और तू से कहा, तुम ना डरो, क्योंकि मैं जानता हूं कि तुम यस्सु को ढूंढती हो जो मसलूब हुआ था। वो यहां नहीं, क्योंकि अपने कहने के मुताबिक जी उठा है। आओ ये जगह देखो जहां खुदावंद पड़ा था, और जल्द जाकर उसके शागिर्दों से कहो कि वो मुर्दों में से जी उठा है। और आमीन आमीन। इन बातों पर गौर करें। ये हवाले तो आपने पहले भी कई बार सुने हैं, पढ़े हैं, इन पर मैसेज सुना है। आज एक खास बात पर गौर करेंगे। कलाम में किस तरह से हम पढ़ते हैं। फरिश्ता ने औरतों से कहा, तुम न डरो, क्योंकि मैं जानता हूं कि तुम यीशु को ढूंढती हो जो मसलूब हुआ था। मसलूब हुआ था। वो अपने कहने के मुताबिक जी उठा है। आओ ये जगह देखो जहां खुदावंद पड़ा था, और जल्द जाकर उसके शागिर्दों से कहो कि वो मुर्दों में से जी उठा है। हमें खास दिन है जिसकी याद में हम इबादत कर रहे हैं, और ये खास दिन मसीह के जी उठने का दिन है। मसीह तो आज से 2000 साल पहले जी उठा। आज वो जी उठा नहीं है, बल्कि आज उसकी याद हम कर रहे हैं। और बाइबल में मसीह का जी उठना बड़ा खास पैगाम है, आम पैगाम नहीं है। बहुत खास पैगाम है, और ये पैगाम हमें खुदा की तरफ से मिला है। और खुदा ने ये खुद मुकर्रर किया कि उसका बेटा मसलूब हो और गुनाहगारों के हवाला किया जाए, और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। अगर ये मसीह का जी उठना बाइबल में से निकाल दिया जाए तो फिर क्या होगा? फिर वही होगा जो सब लोगों के साथ होता है। उनके माबूद जिनको वो मानते हैं वो जमीन पर आए, और अपनी जिंदगी गुजारने के बाद वो उनकी डेथ हुई, और डेथ होने के बाद वो कब्र में दफन किए गए। आज तक उनकी कब्रें जमीन पर मौजूद हैं, लेकिन यीशु मसीह की कब्र खाली है क्योंकि वो जी उठा है। आमीन। और हमारी जिंदगी का खूबसूरत हिस्सा यह है कि हमारा मसीह जिसकी हम परस्तिश करते हैं, जिसकी हम पैरवी करते हैं, वो कब्र में नहीं है बल्कि मुर्दों में से जी उठा है। आमीन। और अगर वो जी उठा है तो उसकी बातें भी जिंदा हैं। होता क्या है, दुनिया में बहुत सारे लोग आए और आने के बाद जिंदगी गुजारते रहे। उनके पास भी प्लानिंग थी, बड़े मंसूबे थे उनके पास, और बड़े ख्याल वो दुनिया में बांटते रहे, और अपने ख्याल बताते रहे कि वो क्या करना चाहते हैं। लेकिन जब उनकी डेथ हुई तो उनके सारे ख्याल उनके साथ दफन हो गए, खत्म हो गए। उनकी कहानी खत्म, उनका मिशन खत्म, उनका ख्याल खत्म। लेकिन यीशु मसीह का ख्याल आज भी जिंदा है कि यीशु मसीह जिंदा है। आमीन। ये बहुत बड़ा पैगाम है, और मसीहों के लिए बड़ी खुशखबरी है
کہ ان کا مسیح زندہ ہے تو ان کا ایمان بھی زندہ ہے. لوگ مسیح کے جی اٹھنے کے بارے میں مختلف خیال پیش کرتے ہیں اور اس کی مصلوبیت کے بارے میں مختلف خیال پیش کرتے ہیں، لیکن بائبل کا خیال کیا ہے؟ بائبل کا خیال یہ ہے کہ یسوع مسیح گناہ گاروں کے حوالے کیا گیا اور ہماری خاطر ہوا اور دکھ اٹھائے اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، اور کئی لوگوں کو 40 دن کئی لوگوں کو ملتے رہے اور ان کے ساتھ ملاقات ہوتی رہی اور ان کو پیغام دیتے رہے، کلام سناتے رہے، اور پھر اپنا مشن ان کو دیا، اپنے شاگردوں سے ملاقات کی اور ان کو مشن دیا کہ وہ آگے خدمت کریں. جبکہ مصلوب ہونے کے بعد شاگردوں نے اپنی خدمت کو بند کر دیا تھا. وہ سمجھتے تھے کہ اب خدمت کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ استاد زندہ نہیں ہے، استاد کی ڈیتھ ہو گئی ہے. اور بائبل میں ملتا ہے کہ انہوں نے مشورہ کیا کہ آؤ پھر جال پکڑے اور مچھلیاں پکڑنے چلے جاتے ہیں. دوبارہ وہی کام جو انہوں نے چھوڑا ہوا تھا، دوبارہ اس کام کو شروع کیا کہ وہ مچھلیاں پکڑنے کا ارادہ کرنے لگے اور چلے بھی گئے. تو وہاں پر یسوع مسیح ان کو ملا اور اس نے بتایا کہ وہ زندہ ہے اور اس کا مشن بھی زندہ ہے. جاؤ جا کے بھیڑیں چراؤ، برے چراؤ، بھیڑوں کی گلا نہیں کرو. اس نے اپنے مشن کو جاری رکھا، لیکن شیطان یہ چاہتا ہے کہ یہ مشن بند کیا جائے. شیطان یہ منصوبہ بند کرنا چاہتا ہے اور یہ پیغام اور یہ خوشخبری کو بند کرنا چاہتا ہے. بائبل میں بہت سارے خیال ہمیں ملتے ہیں کہ وہ کس طرح سے بند کرنا چاہتا ہے. اگر آپ اسی 28ویں باب کی 11ویں آیت سے پڑھیں تو آپ کو ملے گا کہ کس طرح سے وہ ان کو بھی روکتا رہا کہ وہ اس خیال کو بند کریں. جب وہ جا رہی تھیں تو دیکھو پہرے والوں میں سے بعض نے شہر میں آ کر تمام ماجرا سردار کاہنوں سے بیان کیا. پہرے والوں نے ساری باتیں کہ کس طرح سے پتھر ہٹایا گیا، کس طرح سے فرشتے آئے اور کس طرح سے یسوع مسیح قبر سے باہر آیا، اور پہرے داروں نے یہ بھی بتایا کہ ہم بے ہوش ہو گئے تھے. سارا ماجرا جو کچھ ہوا انہوں نے بتایا، شہر میں آ کر آگ بڑھیے بیان کیا. اور انہوں نے بزرگوں کے ساتھ جمع ہو کر مشورہ کیا. اب بزرگ اکٹھے کیے گئے اور انہوں نے مشورہ آپس میں کیا کہ بات یہ ہے کہ مسیح تو جی اٹھا ہے. پہرے داروں نے سارا بیان دے دیا ہے اور سپاہیوں کو بہت سا روپیہ دے کر کہا، ان سپاہیوں کو بہت سارا روپیہ اکٹھا کر کے دیا گیا، یہ کہہ دینا کہ رات کو جب ہم سو رہے تھے، اب یوں کہنا کہ رات کو جب ہم سوئے ہوئے تھے اس کے شاگرد آ کر اسے چرا لے گئے. اور اس کے شاگرد آ کر اسے چرا لے گئے. اور اگر یہ بات حاکم کے کان تک پہنچی، اگر یہ بات پہنچتی حاکم کے کان تک پہنچ گئی تو ہم اسے سمجھا کر تم کو خطرہ سے بچا لیں گے. ہم خود یہ بھی کام خود کریں گے کہ اس کو سمجھا کر تمہیں خطرہ سے باہر نکال دیں گے. پس انہوں نے روپیہ لے کر جیسا سکھایا گیا تھا، انہوں نے روپیہ لیا اور جس طرح سے ان کو سمجھایا گیا تھا ویسا ہی کیا. اور یہ بات آج تک یہودیوں میں مشہور ہے. یہ بات آج تک یہودیوں میں مشہور ہے. اور مشہور کس وجہ سے ہے؟ ایک پلاننگ تھی، ایک جھوٹ تھا کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا نہیں ہے بلکہ اس کے شاگرد اس کو چرا کر لے گئے ہیں. اب یہ جھوٹ بائبل میں لکھا ہے، یہ آج تک یہودیوں میں مشہور ہے یہ بات کہ وہ نہیں جی اٹھا. اب یہ عام بات نہیں ہے، اچانک نہیں ہوا.
یہ خدا کے منصوبے کے مطابق ہوا ہے. بائبل میں جب پڑھتے ہیں تو یہ کہانی لمبی ہے اور مسیح نے اپنی خدمت میں کئی بار شاگردوں کو کہا. یہاں پر ہم نے اس طرح سے پڑھا ہے, وہ یہاں نہیں ہے, لکھا ہے 6 آیت میں, وہ یہاں نہیں ہے. آگے کیا لکھا ہے؟ کیونکہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ فرشتہ کہہ رہا ہے. فرشتہ کہہ رہا ہے کہ وہ جی اٹھا. یہ نہیں کہہ رہا وہ جی اٹھا ہے, بلکہ یوں کہتا ہے کہ وہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہے. مطلب یہ ہے کہ اس نے یہ پہلے کہا ہوا تھا کہ وہ جی اٹھے گا, وہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہے. آؤ یہ جگہ دیکھو جہاں خداوند پڑا تھا, اور یہ بھی کہا کہ جلد جا کر اس کے شاگردوں سے کہو کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے, اور دیکھو تم سے پہلے گلیل کو جاتا ہے. شاگردوں سے یوں کہو کہ وہ جی اٹھا ہے. یہاں پر فرشتہ پیغام دیتا ہے کہ وہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہے. شاگردوں کو جا کے بتاؤ کہ وہ جی اٹھا ہے. اب غور سے سنیے, وہ جب کہتا تھا کہ میں 30 دن جی اٹھوں گا, کس کو کہتا تھا؟ شاگردوں کو کہتا تھا. اب فرشتہ یوں کہتا ہے کہ تم جا کر ان کو بتا دو کہ وہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہے. اور ان کے بارے میں لکھا ہے کہ جب مسیح کی ڈیتھ ہوئی تو اس کے بعد ان کا دروازہ بند تھا اور وہ اندر تھے. اور بند کیوں تھا؟ یہودیوں کے ڈر کی وجہ سے دروازے بند کر کے وہ اندر تھے, ڈرے ہوئے تھے, سہمے ہوئے تھے. اور وہ سمجھتے تھے کہ مسیح چونکہ مسیح کی ڈیتھ ہو چکی ہے تو ہمیں بھی کوئی مصلوب کر دے گا, ہمیں بھی کوئی مار دے گا. وہ ڈر کے مارے چھپے ہوئے تھے. وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ ان کے پاس خوشخبری نہیں تھی. مسیح کے جی اٹھنے کا پیغام ان کے پاس نہیں تھا. مسیح کے جی اٹھنے کے پیغام انہوں نے سنے ہوئے تھے, لیکن اپنے اندر جڑ نہیں رکھی تھی اس کی. لوگ کلام سنتے ہیں لیکن چرچ سے جاتے ہوئے بھول جاتے ہیں. کلام کیا کہتے ہیں؟ عورتوں سے کہا گیا تم زندہ کو مردوں میں کیوں ڈھونڈتی ہو؟ وہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہے. زندہ کو مردوں میں کیوں ڈھونڈتی ہو؟ زندوں میں چلا گیا ہے, مردوں میں نہیں ہے. زندہ کو مردوں میں کیوں ڈھونڈتی ہو؟ آج بھی بہت سارے لوگ زندہ کو مردوں میں تلاش کرتے ہیں. یہ پیغام ان کے پاس پہلے سے پہنچا ہوا تھا. فرشتہ کہتا ہے کہ وہ اپنے جی اٹھا ہے, لیکن شاگرد خوف زدہ تھے. عورتوں سے کہا گیا کہ بھائیوں کو جا کے, پھر آگے پڑھتے ہیں تو آگے یہ کہا گیا کہ یسوع مسیح نے بھی کہا جاؤ میرے بھائیوں سے کہو کہ وہ جی اٹھا ہے. پہلے فرشتہ نے یہی کلام دیا کہ وہ جی اٹھا ہے, جا کے اس کے شاگردوں کو بتاؤ. تو یسوع مسیح نے بھی ان کو جب ملے تو ان کو کہو کہ وہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہے. اب یہ پیغام جو شاگردوں کو بار بار سنایا جاتا تھا کہ وہ جی اٹھے گا, اب یہ پیغام شاگردوں کے اندر سے ختم ہو گیا تھا. ان کے اندر یہ پیغام نہیں تھا. وہ خوشیاں کرتے جس طرح سے آپ یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی خوشی مناتے ہیں, وہ بھی خوشی مناتے. لیکن کیوں غمگین تھے؟ اس لیے کہ یہ پیغام ان کے اندر نہیں تھا. آج بھی بہت سارے لوگ جو عبادات بھی کرتے ہیں, جلوس بھی نکالتے ہیں, اور کھانے بھی اچھے,
लेकिन मसीह के जी उठने की खुशखबरी अपने अंदर नहीं रखते, अपने अंदर नहीं रखते। रसूमाती बातें तो सारी करते हैं, लेकिन इस हकीकत से वाकिफ नहीं है कि हमारा मसीह मुर्दों में से जी उठा। हमारे पास ये पैगाम है, हम जिसकी हम इबादत करते हैं, जिसकी हम परस्तिश करते हैं, वो जिंदा है और मुर्दों में से जी उठा है। फिर खौफ के मारे क्यों ये बताने से डरते हैं कि हम मसीही हैं? क्योंकि उनके अंदर मसीह के जी उठने का पैगाम नहीं है। पास ये कलाम था, लेकिन उनके अंदर मसीह के जी उठने का मुकाशफा नहीं था। लेकिन जब हम इसी मत्ती की इंजील में 27वें बाब में 62वीं आयत से पढ़ते हैं, एक और तबका है जो अपने अंदर यह कलाम रखता था। जी पढ़िए। दूसरे दिन जो तैयारी के दिन का बाद का दिन था, तैयारी के बाद का दूसरा दिन था, सरदार काहनों और फरीसियों ने पिलातुस के पास जमा होकर कहा, सरदार काहनों और फरीसियों ने पिलातुस के पास जमा होकर यूं कहा, खुदावंद हमें याद है, खुदावंद हमें याद है कि उस धोखेबाज ने जीते जी कहा था मैं 3 दिन के बाद जी उस उठूंगा। धोखेबाज ने अपने जीते जी ये कहा था कि मैं 30 दिन मुर्दों में से जी उठूंगा। ये कौन कह रहे हैं? मुखालिफ, फकी और फरीसी कहते हैं। ये गए हैं बादशाह के पास और उससे कहते हैं खुदावंद हमें याद है, खुदावंद हमें याद है कि उस धोखेबाज ने यूं ही कहा था कि वो 30 दिन मुर्दों में से जी उठेगा। ये याद किसको है? फकी और फरीसियों को। ये वही फकी और फरीसी हैं जो उसके जी उठने के बाद फिर हाकिम के पास गए और जाकर कहते हैं मसलूब किया जाए। और उसके बाद जब पहरेदार आते हैं, पहरेदारों ने आके सारा माजरा उनको बता दिया कि यीशु मसीह जी उठा है। हमने अपनी आंखों से देखा, फरिश्तों को देखा, पत्थर को हटा हुआ देखा, मसीह को जाते हुए देखा और हम बेहोश भी हो गए थे। और बाइबल में लिखा है उन्होंने उसे बहुत सारा प्यार देकर कहा कि चुप रहो और कहानी इस तरह से बताओ कि उसके शागिर्द ले गए हैं, हम सो गए थे। अगर कोई मसला हुआ, हाकिम तक बात पहुंच भी गई तो हम खतरे से निकाल देंगे। अब ये लोग खुदावंद हमें याद है, ए मालिक, ए बादशाह में याद है, उस धोखेबाज ने यूं भी कहा था। इनको याद है और यीशु मसीह के शागिर्दों को याद ही नहीं है। यीशु मसीह के शागिर्दों को पता ही नहीं इस बात का। अगर लूका की इंजील में पढ़ते हैं 24वें बाब में 5वीं आयत से पढ़िए। जब वो डर गई और जब वो उस मौके को देखकर डर गई तो ऐसा हुआ और अपने सर जमीन पर झुकाए, उन्होंने अपने सर जमीन पर झुका दिए। तो उन्होंने उनसे कहा कि जिंदा को मुर्दों में क्यों ढूंढती हो? कहा गया कि जिंदा को मुर्दों में क्यों ढूंढती हो? जिंदा है, मुर्दों में क्यों ढूंढती हो? वो यहाँ नहीं, वो यहाँ नहीं है, बल्कि जी उठा है। बल्कि वो जी उठा है। याद करो कि जब वो गलील में था, ये बात याद करो, याद करो, दोबारा इस बात को याद करो। जब वो गलील में था तो उसने तुमसे कहा था, उसने उस वक्त लोगों से, तुमसे, सबसे कहा गया था, जरूर है कि इब्ने आदम गुनाहगारों के हाथ में हवाला किया जाए। ये जरूरी बात थी कि इब्ने आदम गुनाहगारों के हाथ में हवाला किया जाए और मसलूब हो, और फिर वो मसलूब किया जाए और तीसरे दिन जी उठे। और फिर वो 30 दिन जी उठे। उसकी बातें उन्हें याद आईं। और फिर जब फरिश्ते ने कहा, फिर उनको वो बातें याद आई कि उसने ये वाकई ये तो कहा था। उसने कहा याद करो गलील में वो ये कहता था। आगे पढ़िए। और कब्र से लौटकर उन्होंने उन 11 और बाकी सब लोगों को
انہوں نے सब बातों منادی की کرنی खबर شروع दी کی, خبر دینی شروع کی 11 کو, اور باقی لوگوں کو بھی بتایا کہ وہ اپنے کہنے کے مطابق مردوں میں سے جی اٹھا ہے. जिन्होंने रसूलों से ये बातें कहीं. جب وہ رسولوں سے یہ باتیں کرتی تھیں, वो मरियम मगदलीनी और योआना और यकूब की माँ मरियम और یہ उसके 3 साथ عورتیں बाकी औरतें थी. اور بھی ان کے ساتھ ملیں اور یہ جا کر خبر سنانے لگیں. मगर ये बातें उन्हें कहानी सी मालूम हुई مگر یہ باتیں انہیں کہانی سی معلوم ہوئی. और उन्होंने उनका यकीन ना किया. انہوں نے عورتوں کا یقین نہ کیا. کنہوں نے؟ शागिर्दों ने और उन लोगों ने. 11 لوگوں نے اور باقی لوگوں نے جب سنا, 11 شاگردوں نے اور باقی لوگوں نے سنا عورتوں کے منہ سے خوشخبری کے مسیح جی اٹھا ہے. بائبل میں لکھا ہے انہیں کہانی سی معلوم ہوئی اور یقین نہ کیا. کہانی سی معلوم ہوئی. ان کو یہ کہانی سی معلوم ہوتی ہے اور فقی فریسی کہتے ہیں خداوند نے, اس نے کہا تھا, اس دھوکے باز نے یہ کہا تھا کہ وہ 30 دن مردوں میں سے جی اٹھے. ان کو یاد ہے, ان کو یاد ہی نہیں ہے, ان کو کہانی لگتی ہے. کیا یہ چرچ میں بیٹھنا اور کلام سننا کافی ہے؟ کافی نہیں ہے, بلکہ کلام کو زندگی کے اندر رکھنا کافی ہے. یسوع مسیح کے ساتھ ساتھ چلتے تھے. ایک بار نہیں, کئی حوالے بائبل میں سے ملتے ہیں. اگر آپ پڑھنا چاہیں تو میں حوالے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. متی کی انجیل کے 16ویں باب کی 21ویں آیت پڑھیے. उस वक्त से यस्सु अपने शागिर्दों पर जाहिर करने लगा یسوع مسیح اپنے شاگردوں پر یوں ظاہر کرنے لگا کہ اسے ضرور ہے کہ یروشلم کو جائے اسے یہ ضروری ہے کہ وہ یروشلم کی طرف جائے گا اور بزرگوں اور سردار کہنوں اور فقیوں کی طرف سے بہت دکھ اٹھائے اور سردار کاہنوں اور فقیوں کی طرف سے بہت سارا دکھ اٹھائے گا اور قتل کیا جائے اور ان کے ہاتھوں قتل کیا جائے گا اور تیسرے دن جی اٹھے اور پھر وہ 30 دن جی اٹھے گا. اس پر پطرس اس کو الگ لے جا کر ملامت کرنے اس لگا پر پطرس الگ لے گیا اور یسوع مسیح کو ملامت کرنے لگا کہ اے خداوند خدا نہ کرے خداوند خدا ایسا نہ کرے, یہ تجھ پر ہرگز نہیں آنے کا, یہ کبھی نہیں ہونے والا, یہ نہ ہو. کہتا کیا تھا؟ یسوع مسیح کی خبر کیا تھی؟ کہ وہ قتل ہوگا اور 30 دن مردوں میں سے جی اٹھے گا. اور شاگرد اسے الگ جا کے ملامت کرتا ہے اور کہتا ہے سن تو نہ ہی زندہ ہو. یہ اچھی بات نہیں ہے, نہیں ہونا چاہیے. کیسی بات ہے؟ ملامت کرنے لگا. آگے پڑھیے. اس نے پھر کر پطرس سے کہا اے شیطان میرے سامنے سے دور ہو. اس نے پھر کر اس سے کہا اے شیطان میرے سامنے سے دور چلا جا. اب شیطان کس کو کہہ رہے ہیں؟ پطرس کو. کیا پطرس شیطان ہے؟ وہ شاگرد ہے, لیکن شیطان اس کے اندر آ کر اس پیغام کو دبانا چاہتا تھا اور اس لیے وہ ملامت کر رہا تھا. یسوع مسیح نے اس شیطان سے کہا جو اس کے اندر آ کے یہ بات ڈال رہا تھا کہ یہ ہرگز نہ ہو, یہ نہیں ہونا چاہیے. پھر ہم جب اور حوالہ پڑھتے ہیں متی کی انجیل کے 17ویں باب میں 22ویں اور 23ویں آیت پڑھیے. اور جب وہ گلیل میں ٹھہرے ہوئے تھے, جب وہ گلیل میں رکے ہوئے تھے, یسوع نے ان سے کہا ابن آدم آدمی کے حوالے کیا جائے گا. یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ ابن آدم آدمیوں کے حوالے کیا جائے گا اور اسے قتل کریں گے اور وہ اسے قتل کریں گے اور وہ تیسرے دن زندہ کیا جائے گا. اور وہ 30 دن زندہ کیا جائے گا. اس پر وہ بہت ہی غمگین اس پر وہ بہت ہی غمگین ہوئے. اب یہ بات غور سے سنیے, غمگین کیوں ہوئے؟ پیغام 2 ہیں, مصلوب کیا جائے گا اور مصلوب ہونے کے بعد زندہ ہو جائے گا.
اور بائبل میں لکھا ہے اس بات کو سن کر وہ غمگین ہو گئے کیونکہ ان کے پاس مسیح کے جی اٹھنے کی خوشخبری نہیں تھی. مسیح کے جی اٹھنے کا مکاشفہ ان کے پاس نہیں تھا. غمگین ہوئے یہ سن کر کہ وہ جی اٹھے گا. اگر آپ کے کسی رشتہ دار کے بارے میں یہ خبر مل جائے کہ آپ کا فلاں رشتہ دار اس کی ڈیتھ ہو جائے گی اور جی اٹھے گا تو آپ پریشان ہوں گے یا خوش ہوں گے؟ سنیے، انہوں نے سنا کہ مسیح مصلوب ہوگا. مصلوب والی بات تو ذہن میں تھی، جی اٹھنے والی بات ان کے ذہن میں نہیں آ رہی تھی. یہ تو ذہن میں آ رہا تھا کہ مصلوب ہوا، اور یہ نہیں کہ وہ جی اٹھے گا. یہ اس بات پر توجہ نہیں دے رہے تھے کہ وہ جی اٹھے گا، کیونکہ ہمارے لیے بہت بڑی خوشخبری یہ ہے کہ مسیح جی اٹھا ہے. بہت سارے لوگ پیدا ہوئے، مر گئے، قبر میں رہے، لیکن یسوع مسیح کے لیے یہ دنیا میں کوئی ایسا شخص اور نہیں ہے جس کی قبر خالی ہے. صلیب بھی خالی ہے، قبر بھی خالی ہے. وہ مردوں میں نہیں ہے، وہ جی اٹھا ہے. اسی لیے کہا گیا تم میں کیوں ڈھونڈتی ہو؟ وہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہے. وہ مردوں میں نہیں ہے، وہ زندہ ہے، وہ جی اٹھا ہے. کیوں لوگ آج بھی ڈھونڈتے ہیں مردوں میں؟ یسوع مردوں میں نہیں ہے، زندوں میں ہے. بہت سارے نامینل مسیحی مردہ زندگی گزارتے ہیں، زندہ نہیں. مجھے یاد آتا ہے ایک دفعہ ایسا ہوا، لاہور میں ایک سیمینار تھا، تو بہت سارے پورے پاکستان سے پاسٹر آئے، اور ہر ایک پاسٹر کو اجازت تھی کہ اپنے ساتھ 2 ایلڈر لا سکتا ہے، اور ان کو کرایہ بھی دیا جائے گا، رہائش بھی دی جائے گی. سب پاسٹر، جب آخری دن تھا، سب پاسٹر وہ خزانچی کے پاس گئے اور اپنے نام دے رہے تھے کہ 1 پاسٹر 2 ایلڈر. ان کا کرایہ وہ ان کو دیا جاتا تھا. کسی کے پاس 1 ایلڈر تھا، کسی کے پاس 2 ایلڈر تھے. لکھوا رہے تھے. ایک پاسٹر آیا، کہتا جی 1 پاسٹر اور 1.5 ایلڈر لکھ لو. وہ سارے اس کے منہ کی طرف دیکھنے لگے. 1 پاسٹر اور 1.5 ایلڈر. کہتا جی 1 پاسٹر اور 1.5 ایلڈر لکھ لو. انہوں نے کہا اس کا کیا مطلب ہے؟ کہتے اس کا مطلب یہ ہے ایک تو پورا ایلڈر ہے، ایک ایلڈری بھی کرتا ہے، نسوار بھی کھاتا ہے، اور کبھی خوشی غمی میں وہ کٹ بھی لا لیندہ ہے. ایسوں میں آپ مسیح کو ڈھونڈیں گے؟ لوگ کہتے ہیں یہ مسیح ہے آپ کا، یہ مسیح ہی ہے. اس نے کہا وہ جی اٹھا ہے، اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہے. تم زندوں کو مردوں میں کیوں ڈھونڈتے ہو؟ زندہ ہے وہ. اگر لوگ مسیح کو تلاش کریں تو مردوں میں نہ تلاش کرو، زندوں میں، جن کے اندر اس کا کلام موجود ہے، جن کے اندر ان کا مکاشفہ، ان کی معرفت موجود ہے. خدا ایسے لوگ چاہتے ہیں. آج بھی مسیح، اگر آپ مسیح کو دیکھنا چاہتے ہیں مردوں میں نہیں، زندوں میں دیکھو، جن کے اندر کلام موجود ہے، جو کلام کو فالو کرتے ہیں. مسیح زندہ ہے تو پھر اس کا کلام بھی زندہ ہے. متی کی انجیل کے 20ویں باب میں 17ویں آیت سے 19ویں آیت تک. اور یروشلم جاتے ہوئے یسوع 12 شاگردوں کو الگ لے گیا. یروشلم جاتے ہوئے ایک دن یسوع مسیح 12 شاگردوں کو بھیڑ سے الگ لے گیا. بھیڑ بھی ساتھ جا رہی تھی. بھیڑ سے الگ لے گیا اور راہ میں ان سے کہا، راہ میں چلتے چلتے ان سے یوں کہا،
देखो हम यरूशलेम को जाते हैं देखो हम यरूशलेम की तरफ जा रहे हैं और इब्ने आदम सरदार काहनू और फिकियों के हवाले किया जाएगा। इब्ने आदम सरदार कहनो फकीयों के हवाले किया जाएगा। वो और उसको कत्ल का हुक्म देंगे हाँ, वो उसको कत्ल का हुक्म भी दे देंगे और उसे गैर कौमों के हवाला किया गैर करेंगे कौमों के हवाला भी किया जाएगा, ताकि वो उसे ठट्ठू में उड़ाएं वो उसे ठट्ठों में भी उड़ाएंगे और कोड़े मारें कोड़े मारेंगे और मसलूब करें मसलूब करेंगे और वो तीसरे दिन जिंदा किया जाएगा। और वो तीसरे जिंदा किया जाएगा। ये मसलूब वाला, ये ठट्ठों वाला, ये कलाम तो उनके पास था और ये उनके ज़हन में बैठ जाता था। जी उठेगा, ये वाला नहीं बैठता था, क्योंकि शैतान इस कलाम को दबाता है। शैतान नहीं चाहता कि ये मुकाशफा लोगों के पास हो, दबा रहा था उनको रोका जा रहा था किस बात को समझें। अगर आप लूका की इंजील उसके 31वें बाब से 34वें आयत तक, 31वें बाब की 18वें बाब की 31वीं आयत से 34वीं आयत तक पढ़ें। फिर उसने उन 12 को साथ लेकर उनसे कहा 12 को साथ ले गया, वहां पर जाकर उनसे कहा कि देखो हम यरूशलेम को जाते हैं देखो हम यरूशलेम को जाते हैं और जितनी बातें नबियों के मार्फत लिखी गई जितनी बातें नबियों के बारे में, सारी नबियों के पास जितना कलाम है उनके मार्फत जो लिखी गई हैं, इब्ने आदम के हक में पूरी होंगी, वो यीशु मसीह के हक में पूरी की जाएंगी, क्योंकि वो गैर कौम वालों के हवाला किया जाएगा। क्योंकि नबियों की मार्फत जो कलाम है उसके मुताबिक वो गैर कौमों के हवाले किया जाएगा और लोग उसको ठट्ठू में उड़ाएंगे और बहुत सारे लोग उसको ठट्ठों में उड़ाएंगे और बेइज्जत करेंगे और बेइज्जत करेंगे और उस पर थूकेंगे और फिर उस पर थूकेंगे और उसको कोड़े मारेंगे कोड़े भी मारेंगे और कत्ल करेंगे और कत्ल भी करेंगे और वो तीसरे दिन जी वो तीसरे उठेगा। दिन मुर्दों में से जी उठेगा। लेकिन उन्होंने उनमें से कोई बात ना समझी, उन्होंने उनमें से कोई बात भी नहीं समझी और ये कौल उन पर पोशीदा रहा और ये भेद उन पर नहीं खुला। आगे और इन बातों का मतलब उनकी समझ में ना आया, आया। समझ ही नहीं आया, उनको समझ ही नहीं आई बात की। आज भी बहुत सारे लोगों को समझ नहीं आ रही क्या है यीशु मसीह का जी उठना, क्या पैगाम देता है। यीशु मसीह का जी उठना यह पैगाम देता है कि उसका कलाम हमारे अंदर जिंदा है और हमारा ईमान भी जिंदा है। अगर पालूस कहता है अगर मसीह ना जी उठता तो हमारा ईमान ही मुर्दा रहता। मसीह जी उठा है इसलिए हमारा ईमान जिंदा है और हम फख्र से कहते हैं हम जिंदा की परस्तिश करते हैं, मुर्दा की नहीं। हम जिंदा की इबादत करते हैं। बहुत सारे ख्याल मिलते हैं। कुछ कौमें अपने अकीदे के मुताबिक मसीह के जी उठने के बारे में कहते हैं। बाइबल हमें बताती तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, और कुछ का ख्याल है कि वो मसलूब नहीं हुआ, उसकी जगह को दूसरा रखा गया। यह भी एक अकीदा है, उसकी जगह को दूसरा सलीब चढ़ाया गया, वो मसलूब नहीं हुआ। लेकिन तो भी एक बात जरूर कहते हैं कि वो आज भी जिंदा है। आमीन। कोई इंसान ऐसा कर तो नहीं सकता कि वो एक बार पैदा हुआ उसके पास जिंदा ही है अभी तक। 2000 साल गुजर गए अभी भी जिंदा ही है। ये सिर्फ मसीह के लिए कि आज भी वो जिंदा है, इस बात को सारी दुनिया मानती है। मसीह मरा नहीं, आज भी जिंदा है। आज भी वो जिंदा है और आज भी वो कलाम करता है और कलीसिया के अंदर आज भी चलता फिरता है। और ये भी बड़ी खूबसूरत बात है कि उसका पैगाम, उसका मिशन, उसका कलाम आज भी जिंदा है। किसके पास जिंदा है? जिसने उसके कलाम को अपने अंदर रखा हुआ है, जिसने उसके कलाम को अपने अंदर जगह दी है, उसके अंदर आज भी मसीह जिंदा है। बाकी ऐसे मुर्दा ही फिरते हैं।
جن کے اس کا کلام زندہ ہے ان کے لیے مسیح زندہ ہے، اور جن کے اندر اس کا کلام نہیں ہے وہ آج بھی مردہ حالت میں زندگی گزارتے ہیں۔ پال اس کے بارے میں کہتا ہے، تھسلنیکیوں میں پڑھیے، پہلا تھسلنیکیوں 4 باب اس کی 13ویں آیت سے، اے بھائی اے بھائیو ہم نہیں جانتے، کہ جو سوتے ہیں ہاں اے بھائیو ہم نہیں چاہتے کہ جو سوتے ہیں ان کی بابت تم ناواقف رہو، ان کی بابت تم نواقف رہو، تاکہ اوروں کی مانے جو نا امید ہے غم نہ کرو۔ اوروں کی مانے جو نامید ہیں غم نہ کرو۔ ہم نہیں چاہتے جو سوتے ہیں ان کے بارے میں۔ انسان جب مرتا ہے نا، کچھ قومیں ہیں اس کو مرنے کے بعد جلا دیتی ہیں، کچھ قومیں ہیں پارسی جو ان کو ایک دیوار پر رکھ دیتے ہیں جنگل میں، وہاں پر پرندے ان کی لاش کو کھا جاتے ہیں۔ یہ ہمارے پاکستان میں یہ موجود ہے، یہ گلگت کی طرف یہ قبیلہ موجود ہے جو اپنے مردوں کو ادھر دیوار پر یا جنگل پر چھوڑ دیتے ہیں، دفن نہیں کرتے۔ لیکن ہم جو مسیحی ہیں اور ہمارے ساتھ مسلم بھی، ان کا تقریباً طریقہ ملتا جلتا ہے۔ وہ زمین کو کھودتے ہیں اور اس کے اندر اس کو رکھ دیتے ہیں اور اوپر مٹی ڈال دیتے ہیں، کفنایا جاتا ہے، نلایا جاتا ہے۔ یہ سارے یہ ملتے جلتے طریقہ کار ہیں۔ یہودیوں میں ایک کمرے کے اندر کمرہ نما قبر ہوتی تھی، اس کے اندر رکھ کر اس کا دروازہ بند کر دیا جاتا تھا اور کئی مردے اس کے اندر رکھے جاتے تھے۔ لیکن یسوع مسیح جس قبر میں تھے وہاں پر کوئی مردہ پہلے نہیں رکھا گیا تھا، نئی قبر تھی۔ شاید پہلے مردے ہوتے بھی تھے، انہوں نے نئی قبر کا اس کے لیے انتخاب کیا۔ شاید ان کو وہ بات یاد ہوگی کہ کسی ایماندار کے، کسی خدا کے بندہ کے لگنے سے ہڈیوں میں جان بھی آ جاتی ہے۔ شاید وہاں پر ہوتے تو کئی جی اٹھتے۔ وہ قبر بالکل نہیں تھی، وہاں پر رکھا گیا اور یسوع مسیح کے کفنانے میں مسالے لگائے گئے۔ آپ کو پتا کتنا مسالہ لگا تھا؟ کسی کو پتا ہے؟ اگر نہیں پتا تو یوحنا کی انجیل میں پڑھ لیں، پھر میں واپس اسی حوالے میں آتا ہوں۔ غالباً یہ 19ویں باب میں ہوگا، یوحنا کی انجیل میں 19واں باب 39ویں آیت میں۔ اور نیکودیمس بھی آیا نیکودیمس بھی وہاں پر آیا، جو پہلے یسوع کے پاس رات کو گیا تھا، وہ پہلے یسوع مسیح کے پاس رات کے وقت گیا تھا اور 50 سیر کے قریب مور اور عود ملا ہوا لایا۔ 1.25 من مسالہ لگایا گیا تھا اس کے دفنانے میں اور کفنایا گیا سوتی پٹیوں کے اندر۔ لیکن جب شاگردوں نے جا کے دیکھا تو کفن پڑا ہوا تھا، لیکن یسوع مسیح اس کے اندر نہیں تھا۔ آمین۔ قبر خالی تھی، کفن پڑا ہوا تھا، لیکن مسیح اس میں سے نکل چکا تھا۔ وہ بڑا وہ مضبوطی سے باندھا ہوتا تھا مسالہ لگا کر۔ یسوع مسیح 50 سیر جو ہے نا مسالہ لگایا گیا۔ واپس آتے ہیں اسی حوالے پر، وہ کہتا ہے نہیں، ہم نہیں چاہتے کہ جو سو گئے ان کے بارے میں نواقف رہو، اوروں کی مانند جو نامید ہیں، جن کے پاس غم نہ کرو۔ لوگ غم کی حالت میں ہیں اپنے مرنے والوں کے بارے میں، قبر کا عذاب، ٹکریں، یہ وہ پریشان ہیں ان کے مرنے والوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ پالوس کہتا ہے ہم نہیں چاہتے کہ جو سو گئے ہیں ان کے بارے میں تم نواقف رہو۔ جی پڑھیے۔ کیونکہ جب ہمیں یقین ہے جب ہمیں یقین یسوع مر گیا یسوع مر گیا اور جی اٹھا، اور مرنے کے بعد جی اٹھا، تو اسی طرح خدا ان کو بھی جو سو گئے اسی ہیں طرح خدا ان کو بھی جو سو گئے ہیں یسوع کے وسیلہ سے اسی کے ساتھ لے آئے گا۔ یسوع مسیح کے وسیلہ سے اسی کے ساتھ زندہ کر دے گا۔ آمین۔ آمین۔ پالوس کہتا ہے
हम नहीं चाहते ना वाकफ रहो, वाकफियत देना चाहते हैं। जब हमें यकीन है कि यीशु मसीह मर गया और मरने के बाद जी उठा। सुनते हैं, हमें यकीन है। यकीन का मतलब है ये कलाम हमारे अंदर मौजूद है, कलाम को फॉलो करते हैं, कलाम हमारे अंदर है कि यीशु मसीह मर गया के बाद जी उठा। इसी तरह जिनके अंदर खुदा का कलाम मौजूद है, जिनके अंदर ये यकीन मौजूद है कि यीशु मसीह मर गया और मरने के बाद जी उठा, तो आगे लिखा है वो भी उसके साथ जी उठेंगे। आमीन। वो भी जी उठेंगे जिनके अंदर मसीह का कलाम जिंदा है, जिनके जी उठने का मुकाशफा मौजूद है। कलाम ये बताता है कि वो मसीह के साथ जी भी उठेंगे। बाकियों ने को नहीं, बाकियों के लिए नहीं, ये उनके लिए जिनके अंदर ये मुकाशफा है कि हमारा मसीह मुर्दों में से जी उठा है। वो भी उसी तरह, कलाम लिखा है उसी तरह वो जी उठेंगे। आगे क्या लिखा है? अच्छा, हम तुमसे खुदावंद के कलाम के मुताबिक कहते ये हैं। बात हम जो कह रहे हैं ये कलाम के मुताबिक कह रहे हैं। हम जो जिंदा हैं हम जो जिंदा हैं और खुदावंद के आने तक बाकी रहेंगे, हम जो जिंदा हैं खुदावंद के आने तक बाकी रहेंगे, सोए हुओं से हरगिज आगे ना सोए बढ़े, हुओं से हरगिज आगे न बढ़ेंगे। क्योंकि खुदावंद खुद आसमान से ललकार खुदावंद यीशु मसीह से ललकार और मुकर्रब फरिश्ता की आवाज, मुकर्रब फरिश्ता की, जो खुदा के करीब रहने वाला फरिश्ता है, उसके साथ और खुदा के नरसिंगे के साथ उतर आएगा। मुकर्रब फरिश्ता की आवाज और खुदा के नरसिंगे के साथ खुद वो नीचे उतर आएगा। और वो पहले तो वो जो मसीह में मुए जी उठेंगे, पहले तो वो जो मसीह में मुए, मसीह में मुए, सारे नहीं, जिनके अंदर ये यकीन है कि मसीह मर गया और मरने के बाद जी उठा, वो भी उसके साथ जी उठेंगे। यहां पर लिखे है, हाँ पहले तो वो जो मसीह में मुए वो जी उठेंगे, फिर हम जो बाकी होंगे, हम जो जिंदा उनके अलावा बाकी होंगे, उनके साथ बादलों पर हम उठाए उनके जाएंगे, साथ बादलों पर उठाए जाएंगे, ताकि हवा में खुदावंद हवा का में खुदा इस्तकबाल का करें, इस्तकबाल करेंगे, और इस तरह हमेशा खुदावंद के साथ इस तरह रहेंगे। हमेशा खुदावंद के साथ रहेंगे। कौन? जिनके अंदर कलाम मौजूद है, जिनके अंदर जी उठने का मुकाशफा मौजूद है, उनके बारे में लिखा है जो मसीह में मुए वो जी उठेंगे, क्योंकि उनका मसीह जिंदा है और वो भी जिंदा किए जाएंगे। और फिर वो क्या करेंगे? बादलों में, हम जो जिंदा हैं उनके साथ बादलों पर उठाए जाएंगे मसीह से मुलाकात करने के, और हवा में इस्तकबाल करेंगे, बादलों में उठाए जाएंगे। मुलाकात किधर होगी? हवा में। यीशु मसीह आसमान से आएंगे, हम बादलों पर उठाए जाएंगे, वहां पर सेंटर में मुलाकात, इस्तकबाल करेंगे, अगोवंडी जावांगे। हाँ, बाद क्योंकि वो जिंदा है और जिंदा करके वो उनके साथ फिर दोबारा मुलाकात करेगा। और आगे लिखा है यूं फिर हमेशा उसके साथ ही रहेंगे। और आगे लिखा है बस तुम इन बातों से एक दूसरे को तसल्ली दिया करो, नामीद नहीं है। हमारा यीशु मुर्दों में नहीं है, कब्र में नहीं है, उसकी कब्र खाली है, उसका कफन खाली है, और वो हमें भी जिंदा करेगा और हमेशा उसके साथ रहेंगे। कौन रहेंगे? जिनके अंदर खुदा का कलाम मौजूद है, जिनके अंदर खुदा का मुकाशवा मौजूद है कि वो मुर्दों में से जी उठा है। आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे और इस मुकाशवे